اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرے پیارے بہنوں اور بھائی، امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. دعا کرتی ہوں کہ اللہ پاک آپ کی تمام پریشانی دکھ تکلیفوں کو ختم کر دے، اللہ پاک آپ کے تمام صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف کر دے. آج جو میں آپ کے ساتھ وظیفہ پیش کرنے جا رہی ہوں، بہت ہی نایاب، بہت ہی اعلیٰ قسم کا وظیفہ ہے. برے رشتے سے بچنے کا وظیفہ ہے، یعنی کہ برے لوگوں سے بچنے کا، بری عورت سے بچنے کا، برے مرد سے بچنے کا وظیفہ ہے. بہت نایاب وظیفہ ہے. اگر آپ کو کسی برے انسان کے شر سے آپ نے بچنا ہے، یا کسی برے لوگوں سے، یا آپ کو کوئی تنگ کرتا ہے، یا آپ کو کوئی پریشانی پہنچاتا ہے، یا آپ کو کوئی تکلیف پہنچاتا ہے، یا آپ کے جو بہنیں ہیں ان کے سسرال میں کوئی ایسا مطلب کہ شخص ہے، یا کوئی بھائی ہے اس کو باہر سے، یا کوئی مطلب کہ اس کی فیملی میں سے کوئی تنگ کرتا ہے، یا کوئی کزن ہوتے ہیں، چچا زاد ہوتے ہیں، یا کاروباری کوئی مسئلہ ہوتا ہے، کوئی تنگ کرتا ہے، تو اس کے لیے آپ نے دعا پڑھنی ہے. کیا دعا پڑھنی ہے؟ آپ نے سب سے پہلے فجر کے وقت دعا آپ مانگو. صرف اور صرف یہ دعا آپ تین مرتبہ پڑھو گے. فجر کے وقت آپ یہ دعا کرو گے. پہلے فجر کی نماز پڑھیں، اس کے بعد 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھیں، اور پھر یہ دعا آپ کریں. اللہم اعنی اعوذ بکا سے لے کر ابدن تک. ٹھیک ہے؟ تو ترجمہ، اے اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں ایسی عورت سے، ایسے مرد سے جو مجھے بوڑھا کر دے، بڑھاپے سے پہلے تیری پناہ چاہتا ہوں، ایسی اولاد دے جو میرے لیے وبال، جو میرے لیے وبال اور تیری پناہ چاہتا ہوں، ایسے مال سے جو مجھ پر عذاب کا سبب بنے. تو اللہ پاک سے اس چیز کی دعا کرنی چاہیے. بیوی کے لیے پڑھ رہے ہیں تو بیوی کا نام لیں، یا بیوی کا اپنے ذہن میں تصور رکھیں. اگر کسی انسان کے لیے پڑھ رہے ہیں، کسی اس کا تصور میں رکھیں. اور اپنی اگر اولاد کے لیے پڑھ رہے ہیں کہ آپ وہ چاہتے ہیں کہ اولاد کے وبال سے، قرآن پاک میں واضح اللہ پاک نے فرما دیا کہ انسان کا فتنہ جب ہوتا ہے، یا انسان کے اوپر جب وبال آتا ہے، اس کو اولاد سے اور اس کے مال سے آزمایا جاتا ہے. تو بری اولاد یعنی کہ اولاد کے وبال جان سے، یعنی کہ اولاد کے وبال سے بھی اللہ پاک سے پناہ مانگنی چاہیے. کہ اچھی اولاد تو زندگی سنور جاتی ہے، بری اولاد سے زندگی برباد ہو جاتی ہے. تو اپنے اوپر مال کی، یعنی اپنے رزق کی بھی دعا مانگنی چاہیے، اس کے عذاب سے پناہ مانگنی چاہیے. ٹھیک ہے؟ تو اسی عمل کو آپ نے جو کرنے کا طریقہ میں نے آپ کو بتا دیا ہے، آپ نے اس عمل کو کس وقت کرنا ہے؟ جب کوئی پریشانی ہو، جب کوئی تنگ کر رہا ہو، یا کوئی تکلیف پہنچا رہا ہو، تبھی آپ عمل کریں گے. ٹھیک ہے؟ بہت نایاب عمل ہے. جو دعا ہے سکرین پر چلا دی گئی، اللہم اعنی اعوذ بکا سے لے کر ابدن تک ہے. یہ دعا صرف تین مرتبہ آپ پڑھو گے. اور اگر دیکھیں کہ اگر ایک دن میں آپ کا مسئلہ حل نہیں ہوتا، تو کم از کم اس دعا کو 3 روز تک آپ پڑھو گے. صبح فجر کے ٹائم یہ دعا پڑھو گے. اگر آپ کی فجر کی نماز قضا ہو جاتی ہے، یا آپ نہیں کسی وجہ سے پڑھ پاتے، تو عشاء کی نماز اور مغرب کی نماز دونوں میں سے ایک نماز میں 3 مرتبہ یہ دعا کرو گے، تو انشاءاللہ جتنی بھی مشکل پریشانی ہے وہ ختم ہو جائے گی. یہ چھوٹے چھوٹے دعائیں ہیں، یہ وظیفے ہیں، یہ لازمن کیا کریں، انشاءاللہ ضرور کامیاب ہوں گے. اسی کے ساتھ جیسے چاہتی ہوں، اپنا بہت زیادہ یاد رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ پاک آپ کو کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور میری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں. اللہ پاک آپ کو ہمت دے اور یہ دعا بھی کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اجازت ہے، اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.